جی یوم اقبال کے تقریبات کے سلسلے میں گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج پپی نوشیرہ میں شعبہ اردو کے زیر تخت اسسٹنٹ پروفیسر نعیمہ اختر اور اسسٹنٹ پروفیسر شبینہ خان کی زیر نگرانی ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی ریٹائر پروفیسر سید غرور حسین شعبہ فارسی پشاور یونیورسٹی اور ریٹائر پروفیسر ڈاکٹر فقیرہ خان فکری شعبہ اردو پشاور یونیورسٹی تھے۔ تقریب میں کالج کی طالبات نے بھرپور حصہ لیا، علاوہ ازیں کلام اقبال کو ڈرامائی تقریری اور خوبصورت ترنم کے انداز میں پیش کیا گیا۔ کالج کی پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر شاہین عمر نے طالبات کو شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کی شاعری اور قیام پاکستان کے حوالے سے ان کی خدمات کے بارے میں معلومات دی۔ مہمان خصوصی نے علامہ اقبال کی علمی زندگی اور فکری پہلوؤں پر تقریب میں روشنی ڈالی۔ تقریب کے اختتام پر تصویری مقابلے علامہ اقبال میں حصہ لینے والی طالبات کے درمیان انعامات تقسیم کیے۔